سورت الفاتحہ کی تفسیر میں میں نے مختصر بات آپ کے سامنے اس عنوان سے رکھی تھی. ایک وہ ہے کہ جو ڈائریکٹ دروازے کو دستک دے کے صاحب خانہ سے مانگتے ہیں, صاحب خانہ اپنی توفیق کے مطابق اس کو دے نہ دے اس کی مرضی. اور مانگنے والوں کا ایک اور طریقہ ہوتا ہے کہ وہ مانگتے نہیں, کسی شخص کے دروازے پہ کھڑے ہو کے اس کو دعائیں دینے لگتے ہیں, تیرے بچوں کی خیر, تیرے والدین کی خیر, جہاں دادے پر دادے سے شروع ہوتے ہیں اور نیچے نسل تک آتے ہیں. تو وہ جب دعائیں مانگ رہے ہوتے ہیں تیرے خاندان کی, تیری جد کی خیر, تو گھر والا سمجھتا ہے جو ہمیں دعائیں دے رہا ہے اصل خود خالی جھولی لے کر آیا ہے, یہ کچھ مانگنا چاہتا ہے. تو کوئی شخص اللہ کی بارگاہ سے مانگنا چاہے, اللہ تو اولاد سے پاک ہے, تو اس کے محبوب کی خیر مانگو. اللہ تعالیٰ ایک بار خیر مانگو گے 10 رحمتیں جھولی میں ڈال دیں. تو یہ مانگنے کا ایک مہذب طریقہ ہے جو اہل ایمان مانگتے ہیں. اس لیے اگر سارے وظیفے چھوڑ کے صرف درود پڑھا جائے تو یہ ایک ایسا عمل ہے. حضرت عبی بن قاب رضی اللہ تعالیٰ ان سے مروی روایت ابھی آ رہی ہے, آپ دیکھیں گے کہ یہ کتنا بابرکت وظیفہ ہے جس کی تعلیم حضور ارشاد فرما رہے ہیں. حضور علیہ السلام کا ایک اور فرمان سنیے جس کو امام طبرانی نے اپنی موجب میں روایت کیا ہے. حضور نے ارشاد فرمایا, من صلی علیہ صلاتن واحدتن صلی اللہ علیہ عشرن, جو میرے اوپر ایک مرتبہ درود پڑھتا ہے رب تعالی اس پر 10 رحمتیں نازل کرتا ہے. ومن صلی علیہ عشرن صلی اللہ علیہ مئتن, اور جو میرے اوپر 10 مرتبہ درود پڑھتا ہے اللہ تعالی اس پہ 100 رحمتیں نازل فرماتا ہے. ومن صلی علیہ مئتن کتب اللہ بین عینیہ براتم من النفاق و براتم من النار, اور جو شخص میرے اوپر 100 مرتبہ درود پڑھتا ہے اس کی دو آنکھوں کے درمیان لکھ دیا جاتا ہے یہ بندہ منافق بھی نہیں ہے دوزخی بھی نہیں ہے. یہ نہ منافق ہے اور نہ دوزخی ہے, نفاق سے اور دوزخ سے بری لکھ دیا جاتا ہے. وَأَسْكَنَهُ اللَّهُ يَوْمَ الْقَيَامَةِ مَعَ الشُّهَدَاءِ, اور اللہ تعالیٰ جل شانہ قیامت کے دن جس مرتبے پر شہداء کو ٹھہرائے گا اسی مقام پہ درود پڑھنے والوں کو ٹھہرائے گا. یہ ثواب ہے اس شخص کے لیے کہ جو حضور پر کثرت کے ساتھ درود پڑھتا ہے.